جی ایک بار پھر سلام آپ کو. اس وقت میں جس جگہ پر ہوں اس کا نام ہے کے کیل. یہ ایک ریسٹوراں ہے جو ہیلدی ڈائٹ, ہیلدی فوڈ جو ہے پرووائڈ کرتے ہیں. ان کی جو ان کا جو فوڈ ہوتا ہے اس کی ایک ایک جو ان کے مینیو میں آئٹم ہے اس کی نیوٹریشن ویلیو لکھی ہوتی ہے کہ اس کے اندر کتنا کتنا کاربز ہیں, کتنے پروٹینز ہیں, کتنا فیٹ ہے, اور آپ جو کیلکولیٹڈ ڈائٹ کھانا چاہتے ہیں اس حساب سے آپ کو بڑی آسانی ہو جاتی ہے کہ آپ کچھ ان ہیلدی نہیں کھاتے اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے اتنے ناکروز لینے ہیں دن کے اندر, یا اگر آپ کی ڈائٹ میں یہ چیزیں ہیں تو وہ آپ کو پرٹیکولرلی وہ ساری چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں. سو بڑی اچھی جگہ ہے, ضرور آئیے گا آپ بھی. انٹرنیشنل چین ہے, نہیں سوری دبئی انٹرنیشنل چین. سو میں ادھر ہوں اور ابھی آپ دیکھیے گا کہ میں نے کیا کھانے کے لیے آڈر کیا ہے, کیونکہ میں رات کا کھانا اسپیشلی بہت دیکھ بھال کے کھاتا ہوں, اتنا لیٹ نہیں کھاتا جنرلی. آج بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی کہ میں کچھ میٹنگ میں پھنسا ہوا تھا, لیکن نارملی رات کا کھانا آپ کو 7 بجے کے بعد نارملی نہیں کھانا چاہیے. اگر آپ دیر تک جاگ رہے ہیں اس کے بعد آپ نے ورک آؤٹ کرنا ہے تو پھر تو ایک اور بات ہے, ادر وائز یو شوڈنٹ ٹیک یور لاسٹ میل آفٹر 7 PM. سو بٹ ٹوڈے آئی ایم میکنگ دس پاپا, ایک غلطی میں کر رہا ہوں تو, لیکن اتنا کچھ کھانے کے اندر ہوگا نہیں کہ جو اکیوملیٹ کرے فیٹ کو میری باڈی میں. جی ہاں, جو لوگ بھی اپنی ڈائٹ اور فٹنس کا خیال رکھتے ہیں وہ بیسکلی اپنے ساتھ بہت بہت بڑا اپنے اوپر احسان کر رہے ہوتے ہیں, اس لیے کہ آپ اپنی آپ جیسے باڈی سے پیار نہیں کریں گے, اپنے جسم سے پیار نہیں کریں گے, یا ہندی میں کہتے ہیں کہ شریر سے پیار نہیں کریں گے تو بات نہیں بنے گی, اس لیے کہ ہمارا جسم یا ہماری باڈی جو ہے ہم اس کے اندر رہتے ہیں. یہ لائٹ میں کٹ کرنا چاہتا ہوں تاکہ کوئی شکل بہتر ہو جائے گی. تو چینج کرتے ہیں, سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اپنے جسم کا خیال کریں, پیار کریں اپنی باڈی سے, اپنے جسم سے. اللہ کی ایک ایک جو چیز ہے وہ نعمت ہے, آپ کی آنکھیں, آپ کے کان, آپ کی ناک, آپ کے ہونٹ, آپ کے بال. جب آپ خدا نخواستہ کسی آپ کے آرگنس جب وہ خدا نخواستہ کسی پوائنٹ پہ آ کے فیل ہونا شروع ہوتے ہیں یا آپ کو تکلیف ہوتی ہے, تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جب آپ ہیلدی تھے تو آپ کے پاس کتنا بڑا ایسٹ اور کتنی بڑی بلیسنگ تھی اللہ میاں کی. اس لیے ٹیک اسپیشل کیئر آف یور ہیلتھ. پیپل آسک مائی روٹین, مائی فٹنس رجیم, یا میرا فٹنس پلان, یا میرا کیا ہوتا ہے, تو وہ میں آپ سے ڈیفینیٹلی شیئر کروں گا. میں اکثر کرتا رہتا ہوں, لیکن ایک تو یہ کہ جی کھانے کے معاملے میں آپ ضرور احتیاط کیجیے. اکثر لوگوں کا پیٹ نکلنا شروع ہو گیا ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس ورک آؤٹ کا ٹائم نہیں ہے, ہمارا تو نیچر آف جاب اس طرح کا ہے کہ ہم بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم ٹیبل پہ لیپ ٹاپ پہ بیٹھے ہوتے ہیں یا جو کام کر رہے ہوتے ہیں اس میں ورک آؤٹ کا ٹائم نہیں ملتا. اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا ورک نیچر آف ورک ایسا ہے کہ آپ اس میں نہیں کر پاتے کام, تو پھر آپ اپنے کھانے میں احتیاط کیجیے. بریکفسٹ از اے ویری ویری امپورٹنٹ میل. آپ کا پورا دن ڈسائڈ کرتا ہے وہ کہ کیسا گزرے گا. اوکے, جب ہم بریکفسٹ کی بات کرتے ہیں تو اس میں آپ ایسی چیزیں نہ لیں جو آپ کی باڈی میں, اگین دیکھیے بڑا سمپل سا فارمولا ہے, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, کہ آپ کی باڈی میں جو فیٹ ہے وہ سب سے پہلے آپ کی انرجی دینے کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ ایک فیول کی طرح کا ہے آپ کی باڈی میں, جس طرح پیٹرول پہ گاڑی چلتی ہے اس طرح آپ کی باڈی. اگر وہ کیلوریز جو آپ نے کی ہیں اور وہ اکیومولیٹ ہو کے فیٹ بن رہی ہیں, اگر وہ آپ کنزیوم ہی نہیں کر رہے تو وہ جمع ہوتا رہے گا. آپ اور کھائیں گے وہ اور فیٹ کی لیئر بنتی رہے گی, تو آلریڈی جو ایگزسٹنگ فیٹ ہے اس کو برن کرنے کے لیے آپ کو مزید فیٹ نہیں کھانا. یا آپ جو کاربس لے رہے ہیں وہ آپ سارے ہیلدی کاربس لیں. سفید آٹا از ویری انہیلدی. اگر آپ نے روٹی ہی کھانی ہے تو کوئی بھی چیز آپ کھا رہے ہیں تو اس کا ابنڈنس جو ہے نا وہ برا ہے, کم کھائیے.
جتنا آپ کھائیں وہ اتنا آپ کنزیوم ہو جائے, بلکہ اس سے بھی تھوڑا سا کم کھائیے تاکہ آپ کی باڈی میں آلریڈی جو ایگزسٹنگ فیٹ ہے وہ برن ہونا شروع ہو. آپ کی باڈی جب اس کو جب چاہیے ہوگا فیول, تو وہ آپ کی جو آلریڈی آپ کے اندر ایگزسٹ کر رہا ہے فیٹ, اس کو وہ کنزیوم کرے گی. کریکٹ. تو سب سے پہلی تو یہ بات کہ آپ اینگل میرے خیال ہے تھوڑا سا چینج کر لیں, تھوڑا ڈسٹرب. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ایک تو آپ کھانے میں احتیاط کیجیے. میں تو مارننگ میں نارملی اوٹس لیتا ہوں, اور یہ دیکھیے گرین جوس آیا ہے جو کہ یہ سیلڈ بول ہے, یو کین سی, ٹھیک ہے, اٹ ہیز لاٹس آف پروٹینس, دس از آل گرلڈ چکن اینڈ اٹ ہیز سیلری, اٹ ہیز ایووکاڈو اینڈ سم گرینس, لیٹس ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں, یہ بیل پیپر بھی ہے. فون سلائڈ ہو گیا, لڑک گیا. اچھا جی, یا اور یہ ساتھ میرا ایک کیا کہہ جی اس کے اندر سپر بین ہے, سپر بین کے اندر کیا ہوگا, سپر بین کے اندر وی آر لائیو ایٹ انسٹاگرام, اس میں کیوکمبر ہے, کیوی ہے, کیوکمبر ہے, کیوی ہے, اور ایووکاڈو ہے, اور ایسے کچھ خاص ہی کچھ اور بھی ہے لکھا ہوا ہے. تو یہ جسٹ جو ہے ایسے ایسے, ہاں میں رک گیا لیکن وہ آپ سے تھوڑے دیر پہلے یہ جو کرکراہٹ ہوتی ہے نا میرے فون کے اندر, وائبریشن میرے فون کو پھسلا کے لڑکا دیتی ہے. اچھا جی, جی تھینک یو. یہ ہے جی وہ گرین جوس جو میں ضرور پیتا ہوں دن میں 2 سے 3 دفعہ. آپ کی باڈی کو ضرور چاہیے ہوتا ہے یہ سارے سبزیاں, بڑی پارک. اچھا جی, کیا ہو گیا, دھندلا کیوں ہو رہا, فوکس ہو رہا ہے کچھ. جی اوکے, اب جس طرح یہ کچھ ٹارٹلا بریڈ آ گئی تھی میں نے آڈر کر دی تھی, لیکن مجھے بعد میں احساس ہوا کہ اس کو نہیں کرنا چاہیے, یہ اس وقت نہیں کھانی چاہیے, ایٹ لیسٹ صبح کھا لوں گا, صبح کنزیوم ہو جائے گی. اور یہ جو بریڈ ہے یہ بھی کچھ لال آٹے کی ملی ہے. سو اچھا, او اب میں سمجھا کہ کیونکہ فوکس ہو رہا تھا, کیونکہ سیلڈ بول سامنے آیا ہوا تھا جس کی وجہ سے کیمرے نے اس کو فوکس کرنا شروع کر دیا تھا, وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ عمران عباس. تو جی سیلڈ کو تھوڑا سا سیلڈ کو بھی کھانا چاہیے, بڑی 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 شکلیں بنتی ہیں, پتے مجھ سے نکل رہا ہوتا. آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ مائی بریکفاسٹ, اوٹس کوشش کرتا ہوں کہ اگر وہ دودھ میں بن رہا ہے تو وہ لو فیٹ دودھ ہو, اسکن ملک ہو. اوکے, ساتھ بوائلڈ ایگز ہوتے ہیں, کافی کا کپ تو ہوتا ہی ہے آنکھیں کھولنے کے لیے, صبح میں ہوتی اس کے بغیر. کیفین جو ہے وہ بیسکلی آپ کی باڈی کا میٹابولزم بھی تیز کرتی ہے جس سے آپ کا فیٹ برن ہوتا ہے. دی اندر تھنگ از کالڈ ماچا گرین ٹی, اس کے اندر بھی بہت مقدار میں کیفین ہوتا ہے, وہ بھی لے سکتے ہیں. اور وہ گرین ٹی سے کئی زیادہ ٹائمس ڈیٹاکسیفائنگ ہوتی ہے. تو آئی ایم سوئچ ٹو ماچا گرین ٹی نام, بیچ میں آئی ٹیک کوئی ایک پھل, کیونکہ مجھے بریکفاسٹ سے لے کے لنچ تک مجھے کریونگ ہوتی ہے, آپ کو بھوک لگ رہی ہوتی ہے, آپ کوشش کریں کہ کوئی سیزن پھل لیں. اس کے بعد آپ جب دوپہر کا کھانا کھائیں گے, آئی یوزلی ٹیک گرلڈ چکن, لیکن آپ سوئچ کر سکتے ہیں, آپ
اگر آپ روٹی کھانا چاہتے ہیں تو چلیے کھا لیجیے، لال آلو کی اور کم، ٹھیک ہے، بابوں کی طرح کھائے نہیں چلے جاتے. ہمارے جو ایشین کھانے ہوتے ہیں، پاکستانی، خاص طور پہ پاکستانی انڈین کھانے جو ہوتے ہیں، اس میں جو گھی اور تیل ڈالنے کا رواج ہوتا ہے وہ بہت خطرناک ہے. پلیز آپ کا جو بھی شیف ہے، کک ہے، آپ خود بنا رہے ہیں یا بنا رہی ہیں، کھانے کے اوپر جو ایک تہ ہوتی ہے نا، لیئر ہوتی ہے فیٹ کی، اس کو تو آپ بالکل سبٹریکٹ کرنا اپنی ڈائٹ سے. تو اتنا خطرناک ہوتا ہے، کولیسٹرول بڑھاتا ہے، ہارٹ آرٹریز بلاک کرتا ہے، اور موٹا تو کرتا ہی ہے. تو کٹ ڈاؤن. شام میں جو بھی آپ نے سنیکس کی جگہ آپ تھوڑے سے ڈرائی فروٹس یا کچھ چیزیں لے سکتے ہیں. رات کا کھانا بہت امپورٹنٹ ہے، کوشش کریں کہ رات کے کھانے میں آپ کارب نہ لیں، اور اگین رات کا کھانا 7 بجے کے بعد نہ کھائیں. آج جو میں کھا رہا ہوں اس لیے کہ میں بہت دیر سے کھا نہیں سکا تھا، میٹنگ میں پھنسا ہوا تھا. سو اس کے بعد میں چلوں گا اپنا، اس کو میں برن کرنے کی کوشش کروں گا. میں خالی کھانے میں بولنا بھی نہیں چاہیے زیادہ، اس لیے کھالو اس کے بعد پھر دوبارہ ملتا. اوکے، بائے. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.